نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال تعالى: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. حاضرین مجلس، دوستو عزیزو، کتاب التوحید کے درس میں آپ سب کا استقبال ہے، خیر مقدم ہے. اللہ رب العالمین دروس کی مجلسوں کو ہم سب کے لیے باعث خیر و برکت بنائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی توحید کی صحیح معرفت عطا کرے، اور شرک کو سمجھنے اور شرک کی تمام اقسام سے، اس کے اسباب اور محرکات سے بچنے کی توفیق نصیب کرے. آج ہمارے درس میں کتاب التوحید کا تیسرا باب، باب الخوف من الشرک کے عنوان سے ہے. مصنف علیہ الرحمہ نے شروع کے دو تین چیپٹرز کے اندر توحید کی اہمیت، اس کا وجوب و فرضیت، توحید کی فضیلت، گناہوں کا اس کے لیے کفارہ ہونا، موحدین کے لیے جو توحید کو پختہ کرتے ہیں جنت میں ان کا بلا حساب و کتاب داخل ہونا وغیرہ امور جب بیان کر دیا، تو توحید کی ضد شرک کا بیان مناسب معلوم ہوا. اس طرح یہ کتاب ایسا لگتا ہے کہ بالکل مرتب ہے، ہر باب ایک دوسرے باب سے جڑا ہوا ہے، کیونکہ آدمی جب تک شرک کی حقیقت کو نہ سمجھے، اس وقت تک توحید کی اہمیت اور توحید کی قدر و قیمت کا صحیح اندازہ نہیں کر سکتا. مالداری کا مزہ اسی کو ملتا ہے جو غریبی کے دور سے گزر چکا ہوتا ہے، بھوک کو وہی سمجھتا ہے جو کبھی آسودہ رہ چکا ہے. وبضدها تتبین الاشیاء، کسی بھی چیز کو سمجھنا ہو تو اس کی ضد کو سمجھو، اس کے اپوزٹ کو سمجھو. اس لیے بھی توحید کی فضیلت اور توحید کے بیان کے بعد شرک کا بیان ضروری معلوم ہوا. نیز شرک، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، سب سے عظیم، سب سے بڑا گناہ ہے جس کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی کی جاتی ہے. اور شریعت نے شرک کی سنگینی کے سبب شرک کرنے والوں کے لیے جو وعید، جو سزائیں مرتب کی ہیں دنیا اور آخرت میں، وہ سزائیں دوسرے گناہوں پر مرتب نہیں کی گئی. ایک مشرک اسلامی ضابطے کے اعتبار سے، اسلامی شرعی جہاد کے نتیجے میں ایک مشرک مباح الدم والمال ہوتا ہے، اس کا خون، اس کا مال حلال ہوتا ہے، اس کی عورتوں کو، اس کے بچوں کو قیدی بنایا جاتا ہے، اور شرک کے نتیجے میں اس کے اعمال ضائع اور برباد ہوتے ہیں، اور اگر کوئی شرک کرتا ہوا مر گیا تو اس کا دائمی ٹھکانہ جہنم ہوتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم شرک کو سمجھیں، شرک کی سنگینی کو معلوم کریں، شرک کے اسباب اور محرکات کو جانیں، اور شرک کی قسموں کو معلوم کریں، تاکہ اپنا دامن شرک اکبر اور اصغر سے بچا سکے. توحید کے ساتھ ساتھ شرک کی معرفت بھی انتہائی ضروری ہے. صحیحین میں حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے،
وہ کہتے ہیں کان الناس یسألون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الخیر وکنت اسأله عن الشر مخافۃ ان اقع فیہ. لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے متعلق پوچھتے تھے، بھلی باتوں کے متعلق پوچھتے تھے، نیکیوں کی تفصیل جاننا چاہتے تھے، اور میں آپ سے اکثر و بیشتر شر کے متعلق، برائیوں کے متعلق دریافت کرتا تھا تاکہ میں برائیوں میں واقع نہ ہو سکوں. برائیوں کا علم ہوگا تو اپنے آپ کو بچا سکوں گا، کیونکہ جو آدمی شر کو نہیں جانتا صرف خیر ہی جانتا ہے تو خطرہ ہوتا ہے کہ وہ شر میں واقع ہو. یا اگر کسی شے کے شر ہونے کا اس کو پتہ نہیں ہے کہ یہ چیز بری ہے، یہ پتہ نہیں ہے اس کو، یہ چیز ناجائز ہے اس کو پتہ نہیں ہے، تو اگر وہ ناجائز کام اس کے سامنے کیا جا رہا ہوگا تو وہ انکار بھی نہیں کر سکے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کام غلط ہے. جبکہ خیر اور شر کا دونوں پتہ ہو، خیر کی دعوت دے گا اور شر سے لوگوں کو منع کرے گا. امر بالمعروف کے ساتھ ساتھ نہی عن المنکر بھی ضروری ہے. صرف بھلی باتوں کا حکم کریں آپ اور بری باتوں سے نہ لوگوں کو منع کریں، دعوت نہیں ہو سکتی. تو ضروری ہے خیر کے ساتھ شر کو بھی آدمی سمجھے، خیر کے ساتھ منکر کو بھی سمجھے، خیر کی طرف لوگوں کو بلائے، شر سے بچائے، شر سے منع کرے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا نہایت خوبصورت قول ہے، جس کو شیخ ابن تیمیہ نے، ابن القیم وغیرہ نے اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے. حضرت عمر فاروق نے فرمایا، انما تنقض عرى الاسلام عروة عروة اذا نشأ في الاسلام من لا يعرف الجاہلیہ. اسلام کے بندھن، اسلام کی گرہیں، اسلام کی رسیاں ایک ایک کر کے کھول دی جائیں گی، بندھن کھلتے چلے جائیں گے. کب؟ جبکہ اسلام میں ایسے لوگ پائے جانے لگے، ایسے لوگ نشو و نما پانے لگے جن کو جاہلیت کے متعلق علم نہ ہو، خرافات کا علم نہ ہو، شر و فساد کا علم نہ ہو، شرک و بدعات کا علم نہ ہو. ظاہر ہے کہ جب علم نہیں ہوگا تو شر و فساد کے سامنے بند نہیں باندھ سکتے، لوگوں کو روک نہیں سکتے، انکار منکر نہیں کر سکتے، تو اس طریقہ سے اسلام آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گا. اس لیے ضروری ہے کہ خیر کے ساتھ شر کو معلوم کیا جائے، کرنے کے لیے نہیں، بچنے کے لیے. اس لیے صاحب کتاب رحمہ اللہ نے باب الخوف من الشرک کے عنوان سے باب قائم کیا ہے، اور اس کے اندر دو آیتیں ذکر کی ہیں اور ماشاءاللہ تین حدیثیں ذکر کی، جن کو آج کے درس میں ہم پڑھیں گے. پہلی آیت قرآن مجید کی مشہور آیت ہے، جو اکثر مسلمانوں کو یاد ہے یا یاد ہونی چاہیے، سورہ نساء کی آیت نمبر 48 اور آیت نمبر 116. دو مقام پر یہ آیت ایک ہی الفاظ کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. بے شک اللہ اس بات کو معاف نہیں کرتا یا معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے، شرک کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، لیکن اس کے علاوہ جس بندے سے چاہے شرک کے علاوہ گناہوں کو معاف کرے، جس بندے سے چاہے. اب کوئی آدمی اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ وہ برائی کرتا جائے، شرک نہیں کرتا ہے تو برائی کرتا جائے، برائی کرتا، اللہ تعالیٰ نے معاف کرنے کا وعدہ کیا ہے، معلق رکھا ہے اپنی مشیت پر کہ ہم جس کو چاہیں گے معاف کریں گے اور جس کو چاہیں گے اس کے گناہ کی پاداش میں جہنم رسید کریں گے. تو کس کو معاف کرے گا، کس کو بخشے گا، یہ رب العالمین جانتا ہے. اس لیے شرک سے تو بچنا نہایت ضروری ہے ہی، نجات کے لیے، نجات کے لیے، امن کے لیے شرک سے بچنا تو ضروری ہے ہی. نمبر ایک پر جو چیز حرام ہے وہ شرک ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بھی بچنا چاہیے. اس خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ گناہوں کو بخش سکتا ہے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو رب وجنوبنی وہ بنی، اللہ مجھ کو میں اور میرے بیٹوں کو اس بات سے بچا کہ ہم صنم پرستی کریں، بت پرستی کریں، غیر اللہ پرستی کریں. ہمارے درمیان اور بت پرستی کے درمیان، غیر اللہ پرستی کے درمیان بعد پیدا کرے، دوری پیدا کرے. اسلام کا لفظ ہے، مشہور لفظ ہے اسلام، صنم کی جمع، اور ایک لفظ آتا ہے اور اوسان، وسن کی جمع. صنم اور وسن یہ دو لفظ ہیں، لیکن بہت سے علماء نے کہا کہ دونوں ایک ہی ہے، لیکن دونوں میں تھوڑا فرق اہل علم نے کیا ہے. کہا صنم وہ ہے جو انسان کی صورت پر یا کسی مخلوق کی صورت پر تراشا جائے، انسان کی صورت پر یا کسی مخلوق کی صورت پر تراشا جائے، جیسے کہ شیر بنا دیا، چوہا بنا دیا، بندر بنا دیا، اس کی پرستش کرنے لگے. تو انسان کی صورت پر یا کسی مخلوق کی صورت پر ہو، تو کسی شکل پر اگر تراشی کوئی چیز جاتی ہے تو وہ صنم ہوتا، اور وسن وہ ہوتا جو کسی صورت پر تراشا نہ گیا، جیسے ایک پتھر لیا بغیر اس کو روپ دیے ہوئے، شکل دیے ہوئے، اس کی پرستش لگے کر، پیر کی پرستش کرنے لگے، ایک مکان کی پرستش کرنے لگے، تو یہ وسن ہے. لیکن وسن کا اطلاق صنم پر بھی ہوتا ہے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا آپ نے سنی،
اللہ رب العالمین نے آپ کی دعا کو قبول کیا, شرک سے آپ بھی محفوظ رہے, امام الموحدین تھے, امام الحنفاء تھے, اور اللہ نے آپ کے بیٹوں کو بھی بچایا, انبیاء بنایا, رسول بنائے. اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا کو قبول فرمایا. کیوں دعا کی؟ کیوں سلم پرستی سے دور بھاگنے کی, دور رہنے کی اللہ تعالیٰ سے دعا کی؟ کیونکہ فرمایا, آگے آیت ہے 36 نمبر کی آیت سورہ ابراہیم میں, رب انہن اضللن کثیرا من الناس, اے رب ہمارے ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے, صراط مستقیم سے بھٹکا دیا ہے. بت کیا بھٹکاتے؟ بت کے ذریعے شیطان بھٹکاتا. بزرگوں کی تصویریں بنا لو, ان کو پوجو, ان کے سامنے آؤ, ان پر چڑھاوے چڑھاؤ, ان کی بزرگی کو یاد کرو, وغیرہ وغیرہ, اور شرک کا کام شیطان کراتے بت کے ذریعے. تو سلم پرستی نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا. غور فرمائیے کہ جب حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام, جو امام الحنفاء ہے, امام الموحدین ہے, اللہ کے علاوہ سب سے کٹ چھٹ کر صرف اللہ کی طرف مائل ہونے والے ہیں, بت کو توڑنے والے, اور وہ اپنے رب تعالیٰ سے اپنے لیے اور اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے دعا کر رہے ہیں, تو دنیا کا کون انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ اسے شرک واقع نہیں ہوگا؟ وہ شرک نہیں کر سکتا, وہ شرک سے محفوظ رہے گا. ابراہیم تیمی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, وَمَن يَأْمَنُ مِنَ الْبَلَاءِ بَعْدَ ابراہیم, اللہ ابن جریر تبری نے تفسیر میں لکھا ہے, ابراہیم تیمی کہتے ہیں کہ بھلا کون ابراہیم کے بعد شرک سے محفوظ رہ سکتا ہے, بے خوف رہ سکتا ہے؟ جو مومن ہوگا, جس کا دل زندہ ہوگا, جس کا دماغ بیدار ہوگا, یقیناً وہ شرک سے بچے گا, اور شرک سے بچنے کی اللہ سے دعا کرے گا. جب ابراہیم علیہ السلام کو اپنے اوپر شرک کا خوف گزرا, تو کون مائی کا لال یہ کہہ سکتا ہے کہ اسے شرک نہیں ہو سکتا؟ یہ مشرک ہی ہوگا جس کو شرک کا ڈر نہ ہو. نفاق کا ڈر ایمان والوں کو ہوتا ہے, وہ اپنے ایمان کا جائزہ لیتا ہوتا ہے کہ کہیں اسے منافق کو جیسا عمل سردہ تو نہیں ہو رہا, منافق کی کوئی خوبو تو اس کے اندر نہیں ہے. ایمان والے کو اپنے ایمان کی فکر ہوتی ہے, وہ سمجھتا ہے کہ کوئی عمل ہمارا شرکیہ عمل تو نہیں ہے, یہ عقیدہ شرکیہ تو نہیں, یہ عمل ہمارا شرکیہ تو نہیں ہے, یہ بات جو ہم بولے یہ شرکیہ بات تو نہیں بولے. تو مومن کو اپنے ایمان کے متاع کی حفاظت کی پرواہ ہوتی ہے کہ وہ شرک سے اور نفاق سے بچتا ہے. جو مشرک ہے اس کو شرک سے کیا بچنا, جو منافق ہے وہ شرک سے کیوں بچے گا, جو فاسق اور فاجر ہے وہ گناہ سے کیوں بچے گا, جو نیک بندے ہیں ان کو فکر ہوتی ہے. انشاءاللہ سلسلہ کلام ایک مختصر سے وقفے کے بعد جاری رہے. سورہ انعام کی آیت نمبر 1 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, ثم الذین کفروا بربہم یعدلون, جو لوگ کفر کرتے ہیں شرک کرتے ہیں, وہ مخلوق کو جن کو شریک ٹھہراتے ہیں اللہ کی بندگی میں, اس کو اللہ کے برابر کرتے ہیں. تو کہاں اللہ رب العالمین غنی حمید, قادر مطلق, خلاق عالم, مدبر کائنات, حیات و موت کا مالک, نفع نقصان کا مالک, اور آپ ایک عاجز کمزور مخلوق کو اللہ کے برابر قرار دے رہے ہیں. یہ اتنا سنگین جرم ہے کہ اللہ رب العالمین باوجود کہ وہ رحمان ہے, وہ رحیم ہے, ارحم الراحمین ہے, جس نے اپنے نفس کے اوپر رحمت کو فرض کیا, یہ اتنا بڑا مجرم ہے مشرک, شرک کرنے والا, اللہ کے علاوہ کے لیے عبادت کو انجام دینے والا اتنا بڑا مجرم ہے کہ اللہ ارحم الراحمین کی رحمت بھی اور اس کی بے پایا مغفرت بھی ایسے مجرم کو دامن عفو مغفرت میں جگہ نہیں دے رہی. اس سے اس کی سنگینی کا اندازہ کیجئے کہ یہ کتنا بڑا جرم ہے, الا یہ کہ انسان سچی توبہ کرے. لیکن اس کے علاوہ جو گناہ ہے رب العالمین نے فرمایا کہ وہ جس بندے سے چاہے اس کو معاف کر دے, یعنی بلا توبہ کے, بلا توبہ کے اگر گناہ کر کے بڑے شرک کے علاوہ, تو اللہ رب العالمین کی مشیت ہوگی تو معاف کر دے گا, چاہے گا تو جہنم میں داخل کرے گا. اس آیت کو بغیر توبہ کے اوپر محمول کریں, کیونکہ سورہ زمر میں آیت نمبر 53 میں اللہ تعالیٰ نے عمومی طور پر فرمایا ہے, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. کہہ دیجئے نبی, بڑی عظیم بشارت ہے اس آیت کے اندر گنہگاروں کے لیے, عظیم بشارت ہے, بلکہ ارجع آیت فی کتاب اللہ, گنہگاروں کے لیے سب سے زیادہ ڈھالس بتانے والی قرآن مجید میں یہی آیت ہے کہ ان لوگوں کو کہیے جنہوں نے ظلم کر کے اپنی نفس پر انتہا کر دی, حد کو تجاوز کر دیا, حد پار کر گئے, ان سے کہیے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو, اللہ رب العالمین تمام گناہوں کو بخش دے. تمام گناہوں کے اندر شرک بھی داخل ہے, اور ایک طرف اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ شرک کو معاف نہیں کرے گا. تو ایسی صورت میں دونوں آیت کے درمیان تطبیق دینے کی شکل یہ ہوگی کہ جہاں اللہ نے کہا وہ تمام گناہوں کو بخش دے گا, اس کو توبہ پر محمول کرے. توبہ کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کرے گا, یہاں تک کہ شرک کو بھی معاف کرے گا. انہ هو الغفور الرحیم, وہ بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے. اور سورہ نساء کی آیت نمبر 48 اور 116 جس میں اللہ نے کہا کہ وہ شرک کو معاف نہیں کر سکتا, شرک کے علاوہ جس گناہ کو چاہے معاف کر دے, اس آیت کو ہم محمول کریں گے ایسے شخص پر جو بغیر توبہ کے مر جائے. تو مشرک اگر بغیر توبہ کے مر گیا دائمی جہنمی ہوگا,
اور گناہگار شرک کے علاوہ گناہ کرنے والا اگر بغیر توبہ کے مرتا ہے, اللہ کی مرضی چاہے تو معاف کر دے چاہے تو عذاب, لیکن اگر توبہ کر کے مرتا ہے تو ماشاءاللہ گناہ کیا شرک بھی معاف ہوگا. تو جہاں اللہ نے کہا تمام گناہوں کو معاف کرتا ہے, بے شک وہ بخشنے والا اور مہربان ہے, تو آپ یہاں سمجھیں یہ آیت عام ہے مطلق ہے. تو جہاں عموم اور اطلاق ہے تمام گناہوں کو بخش دے گا, اس کو توبہ کے ساتھ خاص کیجیے, کیونکہ توبہ کرنے کے بعد گناہ گناہ نہیں رہتا. اور سورہ نساء کی آیت کو اس شخص پر محمول کریں جو بغیر توبہ کے مر جائے. اور اسی آیت کے اندر زبردست رد ہے خوارج اور معتزلہ پر, جو یہ کہتے ہیں کہ ایک گناہ کبیرہ شرک کے علاوہ بھی کوئی اگر ایک گناہ کرتا ہے تو خوارج کہتے ہیں اسلام سے خارج ہو جاتا, اور آخرت کے انجام کے اعتبار سے خوارج اور معتزلہ دونوں ایک ساتھ ہیں کہ اگر بغیر توبہ کے مرتا شرک کے علاوہ کوئی گناہ کر کے بھی مرتا ہے بڑا گناہ, اور بغیر توبہ کے مرتا شرک تو شرک کوئی بھی گناہ شرک کے علاوہ بھی بڑا گناہ بغیر توبہ کیے ہوئے اگر مرتا ہے تو خوارج اور معتزلہ کہتے ہیں وہ دائمی جہنمی, جبکہ رب العالمین یہاں فرماتا ہے کہ نہیں شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا, شرک کے علاوہ جس گناہ کو چاہے وہ معاف کر دے. لہذا خوارج کا یہ کہنا کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب بغیر شرک کے مرتا ہے تو دائمی جہنمی ہے, خوارج کا یہ کہنا کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب شرک کے علاوہ گناہ کبیرہ کا مرتکب اسلام سے خارج ہے, معتزلہ کا کہنا کہ وہ ایمان کے دائرے سے نکل گیا اگرچہ کفر میں داخل نہیں ہوا لیکن ایمان میں بھی نہیں رہا, یہ نظریہ غلط ہے. اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ شرک کے علاوہ گناہ کرنے والا گنہگار مومن ہے, فاسق مومن ہے, کافر نہیں ہے, ایمان سے خارج نہیں ہے, اور اگر بغیر توبہ کے بھی مرتا ہے تو اللہ کی مشیت میں ہے, چاہے تو اللہ معاف کر دے چاہے تو اس کو بخش دے. دوسری آیت جو یہاں صاحب کتاب نے باب الخوف من الشرک کے تحت ذکر کی ہے, وہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی, اپنے خلیل, اپنے رسول, امام الحنفاء, امام ابو الانبیاء حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا کو نقل کیا ہے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا کو اللہ رب العالمین نے نقل کیا ہے, انہوں نے اپنے لیے اور اپنے بیٹوں کے لیے شرک سے بچاؤ کی اللہ تعالیٰ سے دعا کی. سورہ ابراہیم آیت نمبر 35 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی, وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ, اے اللہ مجھ کو اور میرے بیٹوں کو سلم پرستی سے بچا, بت پرستی سے بچا, ہمارے بیٹوں کے درمیان اور سلم پرستی کے درمیان دوری پیدا کرتی. یہی ایک اچھے مومن سمجھدار باپ کا عمل ہونا چاہیے کہ جس طریقے سے وہ اپنے لیے شرک سے نجات چاہے, گناہوں سے بچنے کی اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگے, اسی طریقے سے اپنے بچوں کی اصلاح کی بھی دعا کرے کہ اللہ ہماری ذریت کو بھی بچا. جس طریقہ سے اولاد کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے لیے اور اپنے ماں باپ کے لیے دعائے رحمت و مغفرت کرے, تو اسی طریقہ سے ایک اچھے باپ کا کردار یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے خیر کی دعا اللہ سے کرے اور ہر شر سے اپنے آپ کو بچانے کی توفیق مانگے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو وجنبنی وبنی, اللہ مجھ کو میں اور میرے بیٹوں کو اس بات سے بچا کہ ہم سلم پرستی کریں, بت پرستی کریں, غیر اللہ پرستی کریں, ہمارے درمیان اور بت پرستی کے درمیان, غیر اللہ پرستی کے درمیان بعد پیدا کرے, دوری پیدا کرتی. اسلام کا لفظ ہے, مشہور لفظ ہے اسلام, سنم کی جمع, اور ایک لفظ آتا ہے اور اوسان, وسن کی جمع. سلم اور وسن یہ دو لفظ ہیں, لیکن بہت سے علماء نے کہا کہ دونوں ایک ہی ہیں, لیکن دونوں میں تھوڑا فرق اہل علم نے کیا ہے. کہا سلم وہ ہے جو انسان کی صورت پر یا کسی مخلوق کی صورت پر تراشا جائے, انسان کی صورت پر یا کسی مخلوق کی صورت پر تراشا جائے, جیسے کہ شیر بنا دیا, چوہا بنا دیا, بندر بنا دیا, اس کی پرستش کرنے لگی, تو انسان کی صورت پر یا کسی مخلوق کی صورت پر ہو تو کسی شکل پر اگر تراشی کوئی چیز جاتی ہے تو وہ سلم ہوتا, اور وسن وہ ہوتا جو کسی صورت پر تراشا نہ گیا, جیسے ایک پتھر لیا بغیر اس کو روپ دیے ہوئے, شکل دیے ہوئے اس کی پرستش لگی کر, پیر کی پرستش کرنے لگے, ایک مکان کی پرستش کرنے لگے, تو یہ وسن ہے. لیکن وسن کا اطلاق سلم پر بھی ہوتا ہے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا آپ نے سنی, اللہ رب العالمین نے آپ کی دعا کو قبول کیا, شرک سے آپ بھی محفوظ رہے, امام الموحدین تھے, امام الحنفاء تھے, اور اللہ نے آپ کے بیٹوں کو بھی بچایا, انبیاء بنایا, رسول بنائے. اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا کو قبول فرمایا. کیوں دعا کی؟ کیوں سلم پرستی سے دور بھاگنے کی, دور رہنے کی اللہ تعالیٰ سے دعا کی؟ کیونکہ فرمایا آگے آیت ہے 36 نمبر کی آیت سورہ ابراہیم میں, رب انہن اضللن کثیرا من الناس, اے رب ہمارے ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے, صراط مستقیم سے بھٹکا دیا ہے. بت کیا بھٹکاتے؟ بت کے ذریعے شیطان بھٹکاتا. بزرگوں کی تصویریں بنا لو, ان کو پوچھو, ان کے سامنے آؤ, ان پر چڑھاوے چڑھاؤ,
ان کی بزرگی کو یاد کرو وغیرہ وغیرہ. اور شرک کا کام شیطان کراتے بت کے ذریعے. تو سلم پرستی نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا. اس لیے اللہ ہم کو ہم نے اپنے آپ پر ہمارے بیٹوں پر ڈر ہے. غور فرمائیے کہ جب حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام جو امام الحنفاء ہے, امام الموحدین ہے, اللہ کے علاوہ سب سے کٹ چھٹ کر صرف اللہ کی طرف مائل ہونے والے ہیں, بت کو توڑنے والے, اور وہ اپنے رب تعالیٰ سے اپنے لیے اور اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے دعا کر رہے ہیں, تو دنیا کا کون انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ اس سے شرک واقع نہیں ہوگا؟ وہ شرک نہیں کر سکتا, وہ شرک سے محفوظ رہے گا. ابراہیم تیمی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, وَمَن يَأْمَنُ مِنَ الْبَلَاءِ بَعْدَ ابراہیم. اللہ ابن جریر تبری نے تفسیر میں لکھا ہے, ابراہیم تیمی کہتے ہیں کہ بھلا کون ابراہیم کے بعد شرک سے محفوظ رہ سکتا ہے, بے خوف رہ سکتا ہے؟ جو مومن ہوگا, جس کا دل زندہ ہوگا, جس کا دماغ بیدار ہوگا, یقیناً وہ شرک سے بچے گا, اور شرک سے بچنے کی اللہ سے دعا کرے گا. جب ابراہیم علیہ السلام کو اپنے اوپر شرک کا خوف گزرا تو کون مائی کا لال یہ کہہ سکتا ہے کہ اسے شرک نہیں ہو سکتا؟ یہ مشرک ہی ہوگا جس کو شرک کا ڈر نہ ہو. نفاق کا ڈر ایمان والوں کو ہوتا ہے, وہ اپنے ایمان کا جائزہ لیتا ہوتا ہے کہ کہیں اسے منافق کو جیسا عمل سردہ تو نہیں ہو رہا, منافق کی کوئی خوبو تو اس کے اندر نہیں ہے. ایمان والے کو اپنے ایمان کی فکر ہوتی ہے, وہ سمجھتا ہے کہ کوئی عمل ہمارا شرکیہ عمل تو نہیں ہے, یہ عقیدہ شرکیہ تو نہیں, یہ عمل ہمارا شرکیہ تو نہیں ہے, یہ بات جو ہم بولے یہ شرکیہ بات تو نہیں بولے. تو مومن کو اپنے ایمان کے متاع کی حفاظت کی پرواہ ہوتی ہے کہ وہ شرک سے اور نفاق سے بچتا ہے. جو مشرک ہے اس کو شرک سے کیا بچنا, جو منافق ہے وہ شرک سے کیوں بچے گا, جو فاسق اور فاجر ہے وہ گناہ سے کیوں بچے گا, جو نیک بندے ہیں ان کو فکر ہوتی ہے. تو اس لیے ہمیشہ مومن کو یہ چاہیے کہ اپنے ایمان کا جائزہ لیتا رہے اور دیکھے کہ اس کی زندگی میں کسی طرح کا کوئی شرک تو نہیں ہے, کوئی نفاق تو نہیں ہے, کوئی فسق و فجور تو نہیں ہے. اگر ہے تو اپنی اصلاح کرے اور اللہ رب العالمین کی طرف مائل ہو, اس سے توبہ استغفار کرے. جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے دعا کی ہے تو ہم آپ اور دنیا کے تمام مسلمان اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو شرک کی تمام قسموں سے, بڑی اور چھوٹی قسموں سے محفوظ رکھے, اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی توحید پر گامزہ رکھے, توحید پر ہمارا خاتمہ فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم وبارک علی عبدہ ورسولہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اللہ یا ربی یا اللہ, اللہ